बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पीक आउट चैनल देखने वालों को खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपको ऐसा ख्वाब नज़र आता है जिसमें आप अजान देते हैं या मस्जिद वगैरह नज़र आती है तो इसकी ताबीर के हवाले से बात करेंगे। तो दोस्तों, मज़ीद तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश करता चलूँ कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल स्पीक आउट सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं ताकि मुस्तकबिल में अपलोड होने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो की जानिब। अगर किसी आदमी ने हज के महीनों में ख्वाब में देखा कि वो अजान सुन रहा है या अजान दे रहा है तो फिर वो हज करेगा। कभी इसकी ताबीर ये होती है कि वो दीनी एतबार से गालिब और बुलंद मर्तबा होगा। अगर हज के दिनों में ना सुनी हो या तमाम वक्तों और ज़मानों में गलियों में अजान सुनी हो तो इसका मतलब ये है कि वो लोगों में पाकीज़ा और सच्ची खबरें ज़ाहिर होंगी, यानी लोगों के अंदर अच्छी खबरें ज़ाहिर होंगी। अगर अजान जो है वो वैसे गलियों या बाज़ार में सुनी है इस तरह, यानी मस्जिद के मीनार के मुतालिक ख्वाब है। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि मस्जिद का मीनार जो है वो गिर रहा है तो इसकी ताबीर ये है कि इस बस्ती के लोग जो हैं वो मुख्तलिफ मज़हबों को मानने वाले हो जाएंगे। अगर किसी ने देखा कि अजान दी है मगर मुकम्मल नहीं दी तो वो नेकोकार और भला आदमी है। और हज के महीने और दिन हैं तो वो हज के लिए निकलेगा मगर हज नहीं कर सकेगा। और हज के महीने और दिन ना हो तो वो चोरी तो करेगा मगर फ़ायदा ना उठा सकेगा और चोर मशहूर हो जाएगा। अगर किसी ने ख्वाब में देखा कि इसने मस्जिद बनाई है तो वो किसी कार खैर के लिए एक जमात में शरीक होगा। अगर उसने ख्वाब में देखा कि नामालूम ज़बान में अजान दे रहा है तो इसकी ताबीर ये है कि वो पक्का चोर है। अगर देखा कि छींक आई है और इससे तुझ पर रहम करे, यानी अल्हम्दुलिल्लाह के जवाब में यरहकुमुल्लाह है, तो ये हज और उम्रे की खुशखबरी है। अगर देखा कि सर मुंडवा दिया है तो अगर हज का ज़माना होगा तो हज करेगा, और अगर हज का ज़माना या दिन ना होंगे तो इसकी तमाम पूंजी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। और अगर देखा कि मिंबर पर खुतबा दे रहा है मस्जिद के अंदर, अगर तो वो इसका अहल है तो अजीम गलबा और इज़्ज़त पाएगा, अगर वो इसका अहल नहीं है तो सूली पर लटका दिया जाएगा। एक रिवायत मशहूर है, हज़रत इमाम मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह जो ताबीर रूए के इमाम हैं, यानी हमारे सब ख्वाबों की ताबीर जो है वो मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से मंसूब होती है और वो इमाम समझे जाते हैं। ताबीर रोया में यानी ख्वाबों की ताबीर बयान करने में इनके पास एक आदमी आया और उसने कहा कि मैंने ख्वाब में देखा कि आज़ान दे रहा हूँ। तो उन्होंने ताबीर बताई कि दोनों हाथ जो हैं वो काट दिए जाएंगे। तो फिर दूसरा आदमी भी इसी मजलिस में आया और इसने ख्वाब देखा कि मैं आज़ान दे रहा हूँ। अभी पहला आदमी वहाँ पर खड़ा था तो इमाम साहब ने उसे फरमाया कि तू हज करेगा। अहले मजलिस हैरान हुए कि दोनों के ख्वाब तो एक जैसे हैं लेकिन ताबीर के अंदर ज़मीन व आसमान का फ़र्क है, क्या मसला है? आपने जवाब दिया, पहले शख्स में मैंने शर की निशानी देखी है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चूँकि यानी शर के मुतालिक इरशाद फरमाया है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है कि एक अजान देने वाले ने यानी आवाज़ देने वाले ने आवाज़ दी कि ए काफ़िले वालों, तुम चोर हो और चोर की सज़ा जो है वो हाथ काटना है। इसलिए इमाम मोहम्मद इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह ने उसे, चूँकि इसके अंदर शर था, उसे फरमाया कि तू चोरी करेगा और तेरे हाथ काट दिए जाएंगे। और दूसरे शख्स के मुतालिक फरमाया कि उसमें मुझे खैर की अलामत नज़र आई है तो मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कौल के मुताबिक, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो सैयदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया था कि ए मेरे खलील, तुम लोगों में ऐलान कर दो कि वह बैतुल्लाह की तामीर मुकम्मल हो गई है, इसके हज के लिए लोग हाजिर हों, तो वो उसने अजान दी थी इसलिए वो बैतुल्लाह शरीफ का हज करेगा। तो ऐसा ही हुआ जो आपने ताबीर बताई थी। और कभी अजान की ताबीर जो है वो इत्तला और इश्तिहार भी होती है। और अगर ख्वाब में कुरान मजीद पढ़ते हुए कभी अपने आप को देखा है तो इसकी ताबीर ये होगी कि देखने वाला हिकमत और दानाई पाएगा। और कुरान की किरात का मतलब है वो कलाम सच्चा है,
تو یہ چند ایک اچھی باتیں مسجد، اذان، بیت اللہ شریف اور فرشتے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، حضور فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور خود اللہ رب العزت کی ذات اقدس کے خواب کے اندر زیارت ہونا ہے۔ تو دوستو، خواب ایک حقیقت ہے، جس طرح انسان حالت بیداری میں اللہ کی مخلوق اور اس کی حسین کائنات کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کر متاثر ہوتا ہے، ٹھیک اسی طرح وہ حالت خواب میں بہت ساری چیزوں کو دیکھ کر متاثر ہوتا ہے۔ خواب انسان کی زندگی کا اہم حصہ ہے، جس سے زندگی میں بعض اوقات تبدیلی بھی ممکن ہے۔ خواب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کا ایک حصہ شمار کیا ہے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خواب نبوت کے 46 حصوں میں سے ایک ہے۔ اس لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے خواب وحی کا درجہ رکھتے ہیں، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب کی شکل میں ایک حکم الہی تھا جسے آپ نے سچ کر دکھایا۔ فرما بردار بیٹے حضرت اسماعیل نے جواب دیا، ابا جان آپ وحی کیجئے جس کا اللہ نے حکم آپ کو دیا ہے۔ آخر کار اللہ کی حکمت و قدرت سے دمبا ذبح ہوا۔ اللہ نے فرمایا، اے ابراہیم آپ نے خواب کو سچ کر دکھایا۔ اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام نے حقیقت واضح فرمائی کہ آپ نبی ہوں گے اور آپ کو بادشاہت بھی ملے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب کی 3 قسمیں بتائی ہیں، جیسا کہ حدیث میں ارشاد ہوتا ہے، ایک اچھا خواب جو اللہ کی طرف سے بشارت ہوتا ہے، دوسرا جو شیطان کی طرف سے غم میں ڈال دینے والا ہوتا ہے، اور تیسرا جو انسان کی زندگی کے اہم خیالات کا عکس ہوتا ہے۔ حدیث میں ایک دوسرے مقام پر آپ نے ان 3 قسموں کی الگ وضاحت فرمائی ہے۔ حضرت عوف بن مالک سے مروی ہے، بے شک خواب کی 3 قسمیں ہیں۔ پہلی قسم شیطان کی طرف سے ڈرانے والی من گھڑت باتیں تاکہ ابن آدم غمگین ہو۔ دوسری قسم آدمی کی بیداری کے اہم خیالات ہیں جنہیں وہ خواب میں دیکھتا ہے۔ تیسری قسم نبوت کا 46واں حصہ ہے، یعنی اچھا اور سچا خواب۔ مشہور شارح بخاری علامہ حافظ ابن حجر حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث نقل فرماتے ہیں، خواب ان 3 قسموں پر ہی منحصر نہیں ہوتے، بلکہ اس کی اور زائد قسمیں بھی ہیں۔ وہ خواب جس میں شیطان کا کھیل شامل ہوتا ہے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک دیہاتی نے آ کر کہا، اے اللہ کے رسول، میں نے خواب میں دیکھا کہ گویا میرا سر توڑ دیا گیا اور لڑھ کر دور جا گرا ہے، مجھے اب تک اس کا سخت احساس ہے۔ آپ نے اس دیہاتی سے فرمایا، اپنے خواب میں شیطان کا کھیل جو تمہارے ساتھ ہوا اسے کسی کو مت بتاؤ۔ نیکی اور بدی کے لحاظ سے دنیا میں انسانوں کے کئی درجات ہیں، انہی درجات کے اعتبار سے ان کے خواب بھی صحیح اور غلط ہوا کرتے ہیں۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، لوگوں میں جو اپنی بات میں جتنا سچا ہوگا اس کا خواب بھی اتنا ہی سچا ہوگا۔ ان درجات میں سب سے اعلیٰ و افضل درجہ انبیاء کے خواب کا ہے، جن کے تمام خواب سچے وحی کی ایک قسم ہوتے ہیں اور کبھی کبھار ہی ان کے خواب محتاج تعبیر ہوتے ہیں۔ دوسرا درجہ متقی اور نیک لوگوں کا ہے، ان کے زیادہ تر خواب سچے ہوتے ہیں اور بعض اوقات ان کے خواب ویسے ہی دنیا میں واقع ہو جاتے ہیں۔ ان کے خواب کبھی سچے ہوتے ہیں اور کبھی پریشان کن ہوتے ہیں، یہ ان کی سچائی اور جھوٹ پر مبنی ہے، یعنی خواب کا اثر ان کی نیکی اور بدی پر دلالت کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے امتیوں کو اچھے خواب دیکھنے کے بعد 3 بہترین آداب بتائے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ کو فرماتے ہوئے سنا، جب تم میں سے کوئی اچھا خواب دیکھے تو یہ اللہ کی جانب سے ہوتا ہے، اس پر اللہ کی تعریف بیان کرے۔ دوسرا ادب یہ کہ اچھا خواب دیکھنے پر دوسروں کو اس کی خوشخبری دے، اور تیسرا ادب یہ کہ وہ خوشخبری کسی ایسے آدمی کو دے جسے وہ اپنا عزیز سمجھتا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، برے خواب شیطان کی جانب سے ہوتے ہیں۔ ایسے برے خواب دیکھنے والوں کے لیے آپ نے 5 آداب بیان فرمائے ہیں۔ اگر امت ان آداب پر عمل پیرا ہو تو انشاءاللہ وہ برے خواب ان کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائیں گے۔ اللہ سے پناہ مانگے اس برے خواب سے اور شیطان کی برائی سے۔ اپنے بائیں کندھے کی جانب 3 مرتبہ تھوک دے اور کسی کو اس برے خواب کی خبر نہ دے، اور اپنی کروٹ بدل لے جس پر وہ سویا تھا،
اپنے بستر سے اٹھے اور نماز پڑھ لے، اس کے لیے ہرگز باعث تکلیف نہیں ہوگا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ مستقبل میں اپلوڈ ہونے والی اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ مجھے اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔